वसल्लम, अब मेरा नजरिया ये बन चुका है, आपकी बात सुनकर मेरा ये ज़हन बन गया है कि मैं आधा वक्त आप पर दरूद पाक पढ़ा करूंगा और आधा वक्त अपने लिए दुआएं मांगा करूंगा, अपनी औलाद के लिए, मसलन अपने मुल्क की खैर खाही के लिए मैं दुआएं मांगा करूंगा। ये मेरा अमल कैसा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी ठीक है, लेकिन अगर मुझ उस पर दरूद और ज्यादा पढ़ो तो ये उससे बेहतर है। ये सुनकर उस सहाबी ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मेरा ज़हन ये बन गया है, अब मेरा प्रोग्राम यूं कुछ बन गया है, आपकी बात मुबारक सुनने के बाद कि 3 हिस्से वक्त के आप पर दरूद पाक पढ़ा करूंगा, सिर्फ एक हिस्सा मुख्तसर जो होगा उसमें अपने लिए, अपनी औलाद की बेहतरी के लिए दुआएं मांगा करूंगा। ये कैसा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये भी ठीक है, अगर मुझ पर दरूद इससे ज्यादा पढ़ो तो वो उससे भी ज्यादा बेहतर है। ये सुनकर उस सहाबी ने अर्ज किया अब मैं अपने लिए कोई दुआ नहीं मांगा करूंगा, अब मैं सिर्फ आप पर दरूद ही दरूद पढ़ता रहूंगा। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुझे दरूद से इतनी ज्यादा मोहब्बत है, अगर मुझसे इतनी ज्यादा मोहब्बत है, तो फिर याद रख मुझ पर दरूद पढ़ने की बरकत ये तुझे हासिल हो जाएगी। जो चीजें तू वक्त निकाल के अपने लिए दुआएं मांगा करता था, अपनी मस्जिद की आबादी के लिए दुआएं मांगा करता था, मिसाल दे रहा हूँ कि वो सारी चीजें दरूद पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक तुझे अता कर दे। तो इसलिए हमारे अकाबिरीन भी अल्लाह ताला का जिक्र भी करते रहते हैं और दरूद पाक भी पढ़ते रहते हैं। इसलिए हमें जहाँ अल्लाह ताला का जिक्र करना चाहिए, साथ ही हमें जो है अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आलिया पर दरूद पाक भी पढ़ते रहना चाहिए। वक्त मुख्तसर है, आने वाले मेहमान हैं, उन्हीं के लिए ये बात छोड़ देता हूँ यहाँ पर, फिर इंशाअल्लाह हमारी बातें होती रहेंगी। जो भी मेहमान आएंगे आप तवज्जो के साथ, वो हमारे मेहमान होंगे, काबिल एहतराम होंगे, गौर से तवज्जो से अमल की नियत से उनकी बातों को सुने। आमीन व मा अलैना इल्लल बलाग। माशाअल्लाह, ये थे मुफ्ती मोहम्मद ताहिर साहिब, जो बहुत ही खूबसूरत अंदाज के अंदर प्यारे आका अलैहिस्सलाम की तारीफ और उन पर दरूद की बात कर रहे थे। यकीन जानिए कि दरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि जिस वक्त की जाए, जिस घड़ी की जाए, जिस लम्हा की जाए, ये रायगा नहीं जाती। बाकी जितनी भी इबादत है, नमाज है, रोजा है, हज है, ज़कात है, जितनी भी इबादत है अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी पर मौकूफ है। अल्लाह तबारक व तआला की मर्जी होगी तो इनको कबूल कर ले, अगर मर्जी नहीं तो इनको रद्द कर दे। लेकिन ये दरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि जब दिल चाहेगा आदमी के पढ़ने की देर तो हो सकती है, अल्लाह तबारक व तआला की कबूलियत के अंदर देर नहीं हो सकती। इसी पर एक छोटी सी बात कर देता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ने एक ऐसा फरिश्ता पैदा कर रखा है कि जिसके बाजू बहुत बड़े हैं। उसका एक बाजू मशरिक की जानिब इतना बड़ा, दूसरा बाजू मगरिब की जानिब, और वो बहुत बड़ा फरिश्ता अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा कर रखा है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बंदा, जो मेरा उम्मती मेरे ऊपर एक मर्तबा दरूद पढ़ता है तो ये फरिश्ता समंदर के अंदर गोता लगाता है, और समंदर के अंदर गोता लगाने के बाद फिर ये क्या करता है, ये अपने दोनों बाजुओं को इस तरह करके यूं झाड़ता है। इस झाड़ने की वजह से जितने भी पानी के कतरे इन बाजुओं से चढ़ेंगे, अल्लाह तबारक व तआला हर पानी के कतरे के बदले के अंदर एक फरिश्ता पैदा कर देंगे। जितने पानी के कतरे टपकेंगे अल्लाह तबारक व तआला उतने ही फरिश्ते पैदा कर देंगे, और वो फरिश्ते उस आदमी के लिए जिसने एक मर्तबा प्यारे आका अलैहिस्सलाम पर दरूद पाक का नजराना पेश किया है, उस बंदे के लिए ये फरिश्ते दुआए मग़फ़िरत क़यामत तक के लिए करते रहेंगे। दरूद पाक की बहुत बड़ी बात है।
تو بات کر رہا تھا درود پاک کی بڑی عبادت ہر وقت ہر لمحہ کرنی چاہیے. آدمی کی زبان تو خالی ہوتی ہے، جو بھی کام کر رہا ہے آدمی کی زبان تو خالی ہوتی ہے، تو آدمی درود پاک ہر وقت پڑھتا ہے. یہ بھائی جو ہے نا پیچھے بیٹھے ہیں، تھوڑا تھوڑا آگے آگے تاکہ پیچھے والوں کو پریشانی نہ اٹھانی پڑے. باہر سے بھی لوگ آ رہے ہیں اور پھر بھی مسئلہ بنے گا. اور آگے آگے حرکت میں مرکت میں بھائی شاید کیا ہے تم میں تو جاؤں گا سائیں چاچے جی سے کھڑے آؤ نا سائیں آج بزرگ نا یار ہیں پر شاید کیا ہے. اب آپ حضرات کے سامنے ہمارے اس علاقہ کے معروف ثنا خان مصطفیٰ مداح صحابہ و اہل بیت، خوبصورت آواز کے اندر نعتیہ کلام پڑھنے والے، خوبصورت آواز کے مالک، جو خود شاعر بھی ہے ماشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایک ملکہ دے رکھا ہے کہ وہ نعت لکھتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں. یہ دونوں چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کسی کے اندر جمع کرتے ہیں. بعض نعتیہ کلام پڑھتے تو ہیں لیکن لکھتے نہیں، اور بعض لکھتے ہیں پڑھتے نہیں. لیکن یہ ایسا ایک انسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے دونوں کام کروا رکھے ہیں. نعتیہ کلام لکھتا بھی ہے پھر پڑھتا بھی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عمل میں اور اس کے قلم میں اور اس کے پڑھنے میں برکت عطا فرمائے. معروف ثنا خان مصطفیٰ مداح صحابہ و اہل بیت بھائی محمد شہباز بغدادی صاحب، محمد شہباز بغدادی صاحب مائک پر تشریف لائیں اور ہمارے دلوں کو محظوظ اور منور فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نواں کلام لکھ کے رب الاول کے حوالے نال مولانا محسن کریم مولانا صاحب دے سامنے انشاءاللہ تعالی بالکل انداز نال. آئے حبیب خدا آمد مصطفیٰ، آئے حبیب خدا آمد مصطفیٰ، مرحبا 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 مرحبا. آئے حبیب خدا آمد مصطفیٰ، اے حبیب خدا آمد مصطفیٰ، مرحبا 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 مرحبا. میرے ہونٹاں تیرا داہے نام تیرا، میرے ہونٹاں تیرا داہے نام تیرا، خوش بخت ہے ہر ایک غلام تیرا، خوش بخت ہے ہر ایک غلام تیرا. تیرے در تو بیمارانو مل دے شفا، تیرے در تے بیمارانو مل دے شفا، مرحبا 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 مرحبا. ربیع الاول مہینے میلاد تیرا، ربیع الاول مہینے میلاد تیرا، شالر مدینہ آباد تیرا، شالر مدینہ آباد تیرا. میرا سونا نبی تو مدینے دا شاہ، سبحان اللہ تعالی. میرا سونا نبی سی مدینے دا شاہ، مرحبا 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 مصطفیٰ. اور اگلی خوبصورت بات،
تذکرہ ہوتا صبح تے شام تیرا، تذکرہ ہوتا صبح تے شام تیرا، ہر پاس ہے چرچائے عام تیرا، ہر پاس ہے چرچائے عام تیرا، کیتی نبی نے امت نال سونے وفا، کیتی امت نال سونے وفا، آئے مصطفیٰ مرحبا مرحبا، آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا۔ اور آخری شعر بیدار نوجوان کبیر والا کے صدر بھائی عمر بکر ماوی سے دے، اور خصوصاً بیدار نوجوانہ پہ میں شعر نظر کرتا چاہاں کہ آکاش باز تیرا ثنا خوان ہے، بارات تو میں اپنی جد جان ہے، شباز آقا تیرا ثنا خوان ہے، بارات تو میں اپنی جد جان ہے۔ اور بیدار کی عادت، بیدار نوجوان دے اے ہو لب تے صدا، بیدار نوجوان دے لب تے ایو ہے صدا، مرحبا مرحبا مصطفیٰ مرحبا۔ میرا استاد محترم شاعر ابن شاعر شاعر اہل سنت جناب محمد رشید قاسمی سے لکھے ہوئے کلام، سب نام پیارے لگ دینے، سب نام پیارے لگ دینے، ہے وکرا نام محمد دا، اللہ دے بعد زمانے تے ہے چرچا عام محمد دا، سب نام پیارے لگ دینے۔ اور کچھ دن پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ ختم نبوت پہ کچھ مسئلہ بنا رہا، اور ہمارے دوست اللہ ان کو لمبی عمر عطا کرے بیٹھے رہے۔ میں ان کو کہنا چاہتا ہوں جو ختم نبوت کا وہ قانون ختم کرنا چاہتے ہیں، انشاءاللہ خود تو ختم ہو جائیں گے لیکن ختم نبوت کے قانون ختم نہیں کر سکتے۔ اور پھر استاد محترم کیا لکھتے ہیں، یہ اس سے مناسبت کا شعر ہے، سب نام پیارے لگ دینے، ہے وکرا نام محمد دا، اللہ دے بعد زمانے تے ہے چرچا عام محمد دا، سب نام پیارے لگ دینے، ہر ستم گوارا اے جگدا، محبوب دا در نہیں چھوٹ سکدا۔ حضرت بلال ہے جنہوں نے انگارہ تے لٹایا جا رہا ہے، اور وہ کافروں نے آدھے پہنے ظالموں نے آدھے پہنے کہ ہر ستم گوارا اے جگدا، محبوب دا در نہیں چھوٹ سکدا، تن جل سگیاں لے کے نیلاوے، تن جل سگیاں لے کے نیلاوے، نعرہ سر عام محمد دا، سب نام پیارے لگ دینے۔ آقا نے جب اعلان کیتا، صدیق نے سب قربان کیتا، اس وار کے تانے دے علی رامی، اس وار کے تانے دے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شان صحابہ، مقام صحابہ، شاعر اہل سنت فخر پاکستان جناب شاعر اسلام مداح صحابہ و اہل بیت ثنا خوان مصطفیٰ مکین گنبد خضرا، میری مراد میرے استاد محترم جناب محمد ارشد قاسمی سے تشریف لا چکے ہیں۔ بس آخری قاسمی سے بولتا شعر، اے حسرت پوری کر مولا، اور الحمدللہ میں شعر جی سے پڑھے دوبارہ میں نے فرمائش ہوتے ہیں کہ ایسا سنا ہو سکتا اللہ پاک ساتھ بھی سننا ہوئے کہ اے حسرت پوری کر
مولا بلوا لے اپنے گھر مولا بلوا لے اپنے گھر مولا ویکھا ارشد قاسمیو منظر ویکھا ارشد قاسمیو منظر جتے ہے آرام محمد دا سب نام پیار لگے دینے ماشاءاللہ اللہم زد فزد اللہ پاک ان کے آواز میں اور ان کے قلب میں اللہ پاک مزید ترقی دے. سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا سب سے پہلے مشیت کے انوار سے نقش روئے محمد بنایا گیا پھر اسی نقش سے مانگ کر روشنی بس میں کونوں مکان کو سجایا گیا. وہ محمد بھی حامد بھی محمود بھی وہ اس نے مطلق کا شاہد بھی مشہود بھی وہ علم حکمت میں غیر محدود بھی ظاہرہ امنیوں میں اٹھایا گیا. اس کی شفقت ہے بے حد و بے انتہا اس کی رفقت تخیل سے بھی ماورا جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو بسایا گیا. مجھے حشر کا غم کس لیے ہو اے قاسم میرے آقا ہے وہ میرے مولا ہے وہ جن کے دامن میں جنت بسائی گئی جن کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا. عزیزان محترم و مکرم اسٹیج پر جلوہ افروز شاعر ابن شاعر ثنا خان مصطفیٰ مداح صحابہ و اہل بیت جو بات میں نے پہلے کی ہے الحمدللہ وہ ان پر بھی صادق آتی ہے اور اصل ان پر صادق آتی ہے کہ اللہ پاک نے ان کو قلم کے اوپر بھی ایک ملکہ عطا فرمایا ہے کہ خود ہی نعت کو لکھتے ہیں. پیارے آقا علیہ السلام کی نعت خود لکھتے ہیں اور پھر خود پڑھتے بھی ہیں. بہت کم ہے یہ کہ خود ہی آدمی اپنے ہاتھ سے نعت کو لکھے اور پھر اسی نعت کو پڑھے. بعض لوگ نعتوں کو لکھتے تو ہیں لیکن پڑھتے نہیں اور بعض پڑھتے ہیں لیکن لکھتے نہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ استاذ محترم جناب محترم ارشد قاسمی صاحب یہ اپنا نعت کلام خود بھی لکھتے ہیں اور پڑھتے بھی. ان سے پہلے ان کے ایک شاگرد محترم جناب عبدالجبار معاویہ صاحب وہ انشاءاللہ نعت کلام پیش کریں گے. محترم جناب عبدالجبار معاویہ صاحب. سارے حضرات مل کے محبت نعت درود پاک پڑھیں. اللہم صل علی چند اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم. بڑا خوبصورت کلام. آمنہ دلال جیا کون ہوئے گا محبت نل کیا سبحان اللہ. آمنہ دلال جیا کون ہوئے گا سونے لجپال جیا کون ہوئے گا. آمنہ دلال جیا کون ہوئے گا آمنہ دلال جیا کون ہوئے گا سونے لجپال جیا کون ہوئے گا. آمنہ دلال جیا کون ہوئے گا. پر میرے آقا دی عظمت رفعت بلندی شان مرتبہ مقام کیا ہے توجہ کرنا کہ حجر و شجر جنو دے من سلامیاں پہ حجر و شجر جنو دے من سلامیاں نوری جس سوڑے دیا کریں غلامیاں. حجر و شجر جنو
देमिन सलामियां नूरी जस सोने दिया करें गुलामियां नूरी जस सोने दिया करें गुलामियां उस बा कमाल जिया कौन होवेगा सोने लजपाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा सोने लजपाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा। और बड़ा प्यारा शेर तवज्जो करना कि होता है हसीन वैसे हर नौनिहाल लगो होता है हसीन वैसे हर नौनिहाल लगो सारे तो बद सोना आमना दलाल लोगो। जिन्होंने शेर समझा मोहब्बत नाल कह दो सुभान अल्लाह। होता है हसीन वैसे हर नौनिहाल लगो होता है हसीन वैसे हर नौनिहाल लगो सारे तू बड़े सोना आमना दलाल लोगो सारे तू बड़े सोना आमना दलाल लोगो आमना दे बाल जिया कौन होवेगा सोने लजपाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा। और मेरे आका की शान देखो कितनी शान है कि उंगली उठाई जाने होए किसी में उंगली उठाई जाने होए किसी में कभी ऊंची शान वाला मदीनी करीम हाँ उंगली उठाई जाने होए किसी में कभी ऊंची शान वाला मदीनी करीम कभी ऊंची शान वाला मदीनी करीम उस बेमिसाल जिया कौन होवेगा सोने लजपाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा। और इस नात का सब तो खूबसूरत शेर बड़ा प्यारा शेर समझ तवज्जो करना कि दुल्हा रसूल आते दुल्हन सिद्दीका है दुल्हा रसूल आते दुल्हन सिद्दीका है बेटी सिद्दीक दीते आका भी रफीकाए मोहब्बत नाल कह दे सुभान अल्लाह और मोहब्बत नाल कह दे सुभान अल्लाह। दुल्हा रसूल आते दुल्हन सिद्दीका है दुल्हा रसूल आते दुल्हन सिद्दीका है बेटी सिद्दीक दीते आका दी रफीकाए बेटी सिद्दीक दीते आका दी रफीकाए घराने बेमिसाल जिया कौन होवेगा सोने लजपाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा। और इस नात आखिरी शेर बड़ा प्यारा शेर तवज्जो करना कि अरशद कितना बुलंद आलिशान अरशद कितना बुलंद आलिशान काबे उठे चढ़े जस दिखती है यज़ानी। जिन्होंने शेर समझा मोहब्बत नाल कह दे सुभान अल्लाह। अरशद कितना बुलंद आलिशान अरशद कितना बुलंद आलिशान काबे उठे चढ़े जिस दिखती है यज़ानी काबे उठे चढ़े जिस दिखती है यज़ानी हबशी बिलाल जिया कौन होवेगा सोने लजपाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा सोने लजपाल जिया कौन होवेगा आमना दलाल जिया कौन होवेगा। आमना दलाल जिया कौन होवेगा लगता याद तो समझ नहीं आती पई थी आओ मोहब्बत नाल कह दो यार सुभान अल्लाह और ज़ौक नाल शौक नाल
آمنا کا دلارا ہمارا نبی، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی۔ آمنا کا دلارا ہمارا نبی، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی، وہ یتیم و ضعیفوں کا فریاد رس، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، نقش پاسے درخشاں ہوا راستہ، نور حق کا مینارہ ہمارا نبی، ان کے در پر سلاطین عالم جھکے، عظمتوں کا شرارہ ہمارا نبی، ان کے دم سے منور دو عالم ہوئے، جلوہ آشکارا ہمارا نبی، ایک معبود کے در پر آ جائیے، صدق دل سے پکارا ہمارا نبی، بے سراپائے شفقت یقیناً ولی، رحمتوں کا ہے گہارا ہمارا۔ عزیزان محترم و مکرم، ہمارے مہمان معظم ثنا خان مصطفیٰ مداح صحابہ و اہل بیت، شاعر ابن شاعر محترم جناب محمد ارشد قاسمی صاحب، ان سے التماس ہے کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور ہمارے دلوں کو محظوظ اور منور فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت ہی واجب الاحترام احباب ذی وقار معزز سامعین،